दोस्तों, इंसान की ज़िंदगी में मायूसी के दौर में उम्मीद बहुत बड़ा सहारा होता है। और सबसे बड़ा सहारा जो होता है वो खुदा से उम्मीद होती है। दोस्तों, जब इंसान परेशानियों में घिरा हुआ होता है तो शैतान उसको नाउम्मीदी की तरफ लेके जाता है, लेकिन इंसान को खुदा ने उम्मीद की तौफीक दी है। और जो सबसे बड़ी उम्मीद होती है वो होती ही खुदा से है। इंसान उसको वर्गलाता है कि नहीं, तुम अपने जैसे इंसान के पास जाओ, वो तुम्हारी उम्मीदें पूरी कर देगा। लेकिन जब वो देखता है कि दुनिया में सब कुछ करने के बावजूद मुझसे कुछ नहीं हो पा रहा, मैं क्या करूं, तो फिर उसको ये खुदा ने सोच दी है कि मैं तुम्हारा सहारा हूँ, मैं तुम्हारा खालिक हूँ, मैंने इस कायनात को बनाया है, मेरे आगे हाथ उठाओ, मेरे आगे सजदा करो, मुझसे मांगो। दोस्तों, जब इंसान खुदा के हजूर पेश होता है तो उसके सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं। हम बच्चों से कहते हैं बेटा दुआ करो, तो बच्चे दुआ के लिए हाथ उठाते हैं। तो जब खुदा इंसान को कहता है तुम भी दुआ करो, तुम भी मुझसे मांगो, तो इंसान अपनी परेशानियों में दिन ब दिन और चिड़चिड़ापन लेता जाता है। शैतान उसको बहकाता है, गुस्सा दिलाता है। गुस्सा आग है और शैतान आग से पैदा हुआ है। वो आपका अज़ली दुश्मन है, वो आपके खून में दौड़ रहा है। दोस्तों, उम्मीद के दिए को बुझा देता है, कभी भी आपको उस तरफ जाने नहीं देगा जहाँ से आपके लिए अच्छाई हो। वो हमेशा आपको बुराई की तरफ ले जाएगा, आप में इतना स्ट्रेस पैदा कर देगा, आपकी बॉडी डैमेज हो जाएगी, आपकी सोचें बिल्कुल तबाह हो जाएंगे। इंसान बिल्कुल हर तरीके से हर जगह पे, और सबसे बड़ी बात यह है कि जो फैमिली का झगड़ा है वो इंसान की ज़िंदगी अजाब बना देता है। मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत नाजुक होता है, एक दूसरे का सहारा है। इस दुनिया में अल्लाह ने जोड़े की शक्ल में इंसानों को उतारा है और उनकी ज़िंदगी के मामलात एक दूसरे पे इन्हिसार करके हैं। लेकिन शैतान जो है वो आग का दिया बुझा देता है, इंसान मायूसी की तारीकी में डूब जाता है। लेकिन दोस्तों, ऐसा नहीं है। ये ज़िंदगी खुदा ने दी है, उसका खालिक भी खुदा है, उसने हमारे मुकद्दर लिखे हैं। वो बेहतर जानता है कि हमारे लिए क्या बेहतर है, हमें क्या देना है। लेकिन हम कमज़ोर हैं, हमें कमज़ोर पैदा किया गया है। हमें यह बताया गया है कि मैं मालिक हूँ, मुझसे मांगो। आप जब देखें बच्चे होते हैं तो आप अपने वालिदैन से जब भी परेशानी होती है तो अपने बाप से, अपनी माँ से आप मांगते हो, और आपकी उम्मीद होती है कि हमें हमें हमारे माँ बाप से ये सब कुछ मिल जाएगा। तो दोस्तों, शैतान जो है ये कभी भी उम्मीद नहीं दिलाने देगा। हमें बहसीत मुसलमान, हमें ये है कि कुरान पाक में है कि कुफर, मायूसी जो है वो कुफर है। और कुफर क्या होता है? तो खुदा से इनकार। और शैतान क्या करता है? वो मुनकर है, वो हर तरफ से आपको नाउम्मीदी के घेरे में फंसा लेता है, तारीकी में डबो देता है। वो तारीकी का सरदार है दोस्तों। लेकिन खुदा ने उम्मीद का कहा है, पैवस्ता रह शजर से उम्मीदें बहार रख। दोस्तों, हमेशा याद रखिएगा, जो शाख दरख्त के साथ होती है वही फलती फूलती है, जो टूट के गिर जाती है वो उसका मुकद्दर पे सूख के तबाह हो जाना है। आपको खुदा ने इतनी अहमियत दी है, अपना नायब बनाया है, लेकिन एक रांदा दरगाह उसकी मखलूक है जिसको आपके लिए इसी दुनिया में आपके इम्तहान के लिए पैदा किया है। और उसका जो होता है वो जादू है, उसके टोटके हैं जो ये कोई चीज़ नहीं है दोस्तों। ये बिल्कुल जादू इंसान पे होता है, लेकिन खुदा ने उसका तोड़ भी दिया है। हर मज़हब में, हर इल्म में ये चीज़ें हैं, लेकिन क्या है कि हमारा मुकद्दर वो हमारे तबाही फैलाता है, हमारी तरफ इंसानों से इंसानों को लड़ाता है, मायूसी की दलदलों में फेंक देता है। दोस्तों, जब इंसान मायूस होता है उसको चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आता है, तो फिर उसकी तबीयत भी गिरती है। जब इंसान की तबीयत गिरेगी तो उसकी सोचें कहाँ से काम करेंगी। हैसियत हकीम आप ये देखें, जब इंसान डिप्रेशन में होता है तो उसके जिस्म में स्ट्रेस हार्मोन बहुत तेज़ी से बढ़ता है, जिसको कार्टिसोल कहते हैं। हालांकि वो इसलिए पैदा होता है कि हालात से मुकाबला हो, लेकिन जब मुसलसल रहेगा तो उसकी पैदावार जो होती है वो इंसान को तबाही की तरफ ले जाती है, कमज़ोर बना देती है। वो मदद मांगता है, इंसानों से मदद मांगता है।
اندازہ کرو پیدا کرنے والا خالق ہے اور مانگتا انسانوں سے ہے۔ دوستو، مشکلات کے بادل جتنے بھی گہرے ہوں، خدا نے سورج کی روشنی کو رکھا ہے، تمہارے لیے روشنی کی کرن ہے۔ کتنا گہرا ہوگا، کتنے دن ہوگا، ہونا تو میری مرضی سے۔ وہ ہمیں آزماتا ہے، ہمیں خوشیاں دینے کے لیے آزماتا ہے، ہمیں مضبوط کرنے کے لیے آزماتا ہے، ہمارے اعصاب کو مضبوط کرتا ہے۔ جس انسان کو خوشی ملتی رہے گی اس میں کیا مضبوطی آئے گی، کیا حوصلہ ہوگا۔ جب آپ کوئی بھی گیم کھیلتے ہیں، مارشل آرٹس کھیلتے ہیں، کوئی اور کھیلتے ہیں، تو آپ پریکٹس کرتے ہیں، ڈیلی پریکٹس، ہارڈ پریکٹس۔ تو یہی انسان کی زندگی کا ہے۔ جن کو انعامات ملتے ہیں وہ ہارڈ پریکٹس کر کے ہی ملتے ہیں، اور فائٹر کو ہی اللہ تعالیٰ نے فاتح قرار دیا ہے، لیٹنے والے کو نہیں، مایوس ہونے والے کو نہیں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیے گا، خدا نے انسان کے لیے جہاں تنگی دی ہے وہاں فراغی کا راستہ بھی رکھا ہے۔ سورہ علم نشرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تنگی کے ساتھ فراغی ہے، اور یہ اس کا ہے، اس کا فیصلہ ہے۔ آپ اس کے فیصلے کو سر تسلیم کریں، اس کو سوچیں کہ کیوں دیا ہے، اور پھر یہ مایوسی کے بعد ہمیں جو امید کی کرنیں ہیں کیوں نظر آتی ہیں، اور پھر وہ کرنیں آہستہ آہستہ سورج میں کیوں بدل جاتی ہیں، کیوں ہمیں پھر بعد میں کامیابی ملتی ہے۔ وہ اس لیے کہ ہم اس کی نعمتوں کی قدر نہیں کرتے، ہم روشنی کی قدر نہیں کرتے۔ ہم اندھیرے میں بیٹھتے ہیں تو سمجھتے ہیں دنیا میں سے روشنی ختم ہو گئی ہے۔ شیطان ہمیں کہتا ہے کہ نہیں، تم کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگے، لیکن آپ دیکھیں صبح ہوتی ہے، شہروں میں بھی اسی طریقے سے ہوتی ہے دوستو، اور اندازہ کریں کہ جنگلوں میں بھی اسی طریقے سے ہوتی ہے۔ سورج وہی ہے، جب سے دنیا آباد ہے اسی طریقے سے سورج اٹھتا ہے، اپنی روشنی دیتا ہے، حرارت دیتا ہے، زندگی دیتا ہے۔ اور دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیا نظام بنایا ہوا ہے کہ کوئی بھی انسان، اربوں انسان پیدا ہوتے ہیں اور اربوں مر جاتے ہیں، لیکن جب وہ اپنی زندگی میں دیکھتا ہے تو وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہر طرف سے اندھیرے کے بعد پھر اجالا ہوتا ہے۔ یہی زندگی ہے، اندھیرا اور روشنی۔ دوستو، سورج ہمیشہ دیکھیے جنگلات میں بھی ویسے ہی ہوتا ہے، پرندے، درندے، جانور، انسان، ان سب کے اوپر وہ اسی طریقے سے اپنی رحمت کی روشنی کرتا ہے۔ انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کے لیے کچھ نہیں ہے۔ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس نے تمہیں پیدا کیا ہے وہ تمہیں اکیلا چھوڑ دے؟ کبھی بھی نہیں ہوتا۔ مایوسی گناہ ہے۔ دیکھیں، آپ پرندوں کی طرف دیکھیں، وہ اپنے رزق کے لیے کوشاں ہوتے ہیں، نکلتے تو ہیں نا، اور رات کو اپنا رزق لے کے وہ اپنے گھروں میں واپس جاتے ہیں، کیونکہ زندگی کا دھارا اللہ نے ایسا بنایا۔ جتنے بھی طوفان آئے، جتنے بھی مشکلات آئے، لیکن مایوسی گناہ ہے، امید کی کرن نہیں چھوڑے۔ ان مشکل ترین حالات میں جس کو خدا نے توفیق دی ہو، کیونکہ ملنا تو خدا کی توفیق سے ہے، جس کو خدا نے توفیق دی ہوتی ہے ہمت کی، وہ برے ترین حالات میں بھی صبر سے کام لیتا ہے۔ اور صبر دوستو اتنا بڑا تحفہ ہے۔ دیکھیے، میری اس وقت عمر 52 سال ہے، اب جا کے پتہ چلا صبر کیا چیز ہے۔ خدا انسان کو اتنے علوم، اتنی خوشیاں، کیا ہوا وقتی طور پہ آپ کو پیسہ نہیں ملتا تو کیا پیسہ ہی سب کچھ ہے؟ دوستو، جتنے بھی اندھیرے ہوں، جتنی بھی مشکلات کے پہاڑ آپ پہ ٹوٹ رہے ہوں، لیکن آپ یہ دیکھیں، بنایا تو آپ کو اشرف المخلوقات ہے نا، آپ کو اپنا نائب بنایا۔ اور جب خدا انسان کو نوازتا ہے، اس کو ترقی دیتا ہے، تو دوستو پھر تکبر نہیں پیدا ہونا چاہیے، پھر آپ میں ہمبلنیس ہونی چاہیے، انسانیت کا درس ہونا چاہیے۔ میں ایز اے مسلمان کہتا ہوں کہ میرا دین مجھے یہ درس دیتا ہے کہ انسانیت، ہر ایک سے آپ سلوک سے پیش آئے، آپ محبت سے پیش آئے۔ اسلام سلامتی کا مذہب ہے، اور ہمارا جو خدا کی ایک صفت ہے سلام ہو، ہم اس سے سلامتی مانگتے ہیں، اسلام سلامتی دیتا ہے۔ تو دوستو، آپ ہمت اور حوصلے سے اس صبح کی کرن کو دیکھیں، یہ آپ کو ہر طرف نظر آئے گی، پھولوں میں رنگ نظر آئیں گے، خوشبو نظر آئے گی، وہ آپ کو سکون دیتی ہے، آپ کو روحانی سکون ملتا ہے۔ صبح اٹھو، خدا کی عبادت کرو، مایوس مت ہو، اس سے مانگو، گڑ گڑا کے مانگو۔ وہ مالک و رحیم ہے، وہ اپنے بندے سے بہت محبت کرتا ہے۔ ایک ماں جو ہے وہ اپنے بچے سے اتنی محبت کرتی ہے کہ وہ ذرا سا بلبلاتا ہے تو ماں تڑپ اٹھتی ہے۔ دوستو،
جس خالق نے ہمیں پیدا کیا ہے کیا وہ ہم سے محبت نہیں کرتا؟ وہ بہت محبت کرتا ہے ہم سے۔ مت مایوس ہو، مت شیطان کے مرید بنو، مت گمراہ ہو اس سے۔ اللہ بہت رحیم ہے، وہ اپنی رحمت سے، اپنی کریمی سے انسان کو نوازتا ہی نوازتا ہے، بس سمجھنے کی دیر ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوستو، میرے چینل کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں۔